بسم اللہ الرحمن الرحیم یونٹ سکس کے اینڈ پہ جو اینڈ آف میڈیول کوئز دیا ہوا ہے، آئیے اب اس کو سالو کرتے ہیں۔ تو میری ویڈیو کو دیکھتے دیکھتے ہی اس کو سالو کرتے جائیں تو بہتر ہے، اور میں ٹرائی کروں گا کہ دو لاگ ان سے یا تین لاگ ان سے اس کو میں اٹیمپٹ کر دوں۔ اور ایک اینڈ آف میڈیول کوئز کے اندر 22 کوئز دیے ہوئے ہیں اور 14 کریکٹ ہونا ضروری ہیں پاس مارکنگ کے لیے، تو کیئرفلی کیجیے گا۔ ری اٹیمپٹ کی آپشن اس میں موجود ہیں تو دیکھ لیجیے گا۔ تو بہرحال یہ آپ دیکھتے کے کرتے جائیں، اس کو ایکسپلین کروں گا تو پھر ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، تو آپ اس کو دیکھ کے کرتے جائیں۔ تھینک یو۔ اور اگر ان کوئز میں سے بھی اگر آپ کا کوئی کوشچن میچ نہیں ہوتا، کوئی کنفیوژن ہو، تو میرے چینل پہ کمنٹ کیجئے گا اس ویڈیو کے نیچے، تو میں انشاءاللہ اس کو ریپلائی کرنے کی ٹرائی کروں گا۔ تھینک یو۔